سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. Debate is the best way to express your feelings. So I would like to call Muzammil from class 10 for debate. Tarbiyat aam to hai magar zohr e kaabil nahi. الوداع اپنے زخم پنہان کر کے چھوڑوں گا, الوداع آج اپنے زخم پنہان کر کے چھوڑوں گا, لہو روروں کے محفل کو گلستاں کر کے چھوڑوں گا, دکھا دوں گا جہاں کو بھی جو میری آنکھوں نے دیکھا ہے, دکھا دوں گا جہاں کو بھی جو میری آنکھوں نے دیکھا ہے, تجھے بھی صورت آئینہ حیران کر کے چھوڑوں گا, تجھے بھی صورت آئینہ حیران کر کے چھوڑوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدر دیوتار آج کے اس پرمدار تقریب میں جس موضوع سخن پر لطفشائی کرنے کا موقع ملا ہے اسے جامع الفاظ میں کچھ یوں بیان کیا گیا ہے کہ تربیت عام تو ہے مگر جوہر قابل ہی نہیں. صدر دیوتار کون کون محض اس حقیقت کے ذریعے سے انکار کر سکتا ہے کہ تربیت عام تو ہے مگر جوہر قابل ہی نہیں. مجھے اس موضوع سے کلی اتفاق ہے اور آج اور آج چشمے فرق کو دکھا دوں گا کہ دل جڑے کیسے حمایت کرتے ہیں. صدر جیوتار میں حیرت و حسرت میں ڈوبا ابتدائے آفرینش کو دیکھ رہا تھا کہ جب کچھ سیانے فلک نے خدا بندان متحد سے جرت اموز سوال کیا, اے مالک عرض و سما, اے مالک عرض و سما کیا ہم تیری تصویر و تقدیس کے لیے کافی اور شافی نہیں؟ یہ پتلہ خاص زمین پر شر و فساد برپا کرے گا, خون خرابہ کرے گا, نظام کائنات اس کے دہشت و بس سے محفوظ نہ رہ سکے گی. زمین پر ایسے شر و فساد برپا کیے اس پتلہ خاص نے زمین پر ایسے شر و فساد برپا کیے کہ کبیرہ بزات و یزدان نے زمین پر 134,000 پیغمبر بھیجے مگر ان پیغمبران نے حق کی صحیح اور جامعیت کے باوجود اس کی سرست میں موجود عناصر کریا نے اپنا رنگ دکھایا. کبھی قابل بن کر قتل عمل کا مرتکب ہوا تو کبھی زوجہ لوط بن کر سزا وار الہی کی حقدار, تو کبھی فرعون بن کر غیرت الہی کو لگانا, تو کبھی نمرود بن کر دعوے دار خدائی بن گیا, کبھی شیطان بن کر جنت ارضی کو تخلیق کر ڈالا, تو کبھی حامان بن کر دولت ارض کو اپنی ملکیت و ملک سمجھ بیٹھا. صدر ذوالقار اس کے ضمیر خام نے کبھی بخت نظر بن کر تو کبھی تالوت بن کر, کبھی چنگیز کبھی ہلاکو خاں بن کر, کبھی موسلینی تو کبھی ہٹلر بن کر انسانیت پر ظلم و ستم سے پہاڑ توڑ ڈالے. یاد رکھیے انسانیت کو ظلم و ستم کی سوری چڑھانے والے یہ تمام افراد اپنے اپنے زمانے کے تربیت یافتہ لوگوں میں سے تھے, مگر اس تربیت کے عام نے ان کے جملے بن کر کو اثر نہ کیا. کیونکہ جناب عالی جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ دن ہی نہیں, اور پھر سب اور پھر صاحب شکوا نے اس شکوے کا اظہار ایسے کیا, کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں, کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں, ڈھونڈنے والوں کو تو منزل بھی نہیں دیتے ہیں. صدر ذوالقار معراج قبریت پر پورا اترنے والے چند خوش نصیبوں کے سوا ہماری جان تمام تر اس دوئے گوگمتر کا تنوا کا حصہ بنا ہوا ہے جو اپنی منظر زیر سے بٹا کر سہرہ نوردی کر رہا ہے, جس کی صحیح حاصل کبھی شرمندہ منزل نہیں ہو سکتی, کیونکہ ہماری جان منزل تک پہنچنے کے لیے درست رہ پر اور درست راہ کے ساتھ ساتھ ایک اچھے راہ روا کی بھی ضرورت ہوتی ہے, مگر جب راہ روا نے کاروانی اپنی منظر حق کو چھوڑ کر پگڈنڈیوں پر بھٹک جائے تو پھر کسی کامل رہنما کی ان کی تربیت ان پر کچھ اثر نہیں کیا کرتی, کیونکہ تربیت کا اثر و نفوذ صرف ان لوگوں پر ہوتا ہے جو حاصل جوہر قابل ہوتے ہیں. مگر افسوس سدا افسوس کیا پھر میں پھر کہنا پڑ رہا ہے کہ تربیت عام تو ہے مگر جوہر قابل ہی نہیں, جس سے کامل ہو آدم کی یہ وہ دل ہی نہیں. شکریہ.